الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب كريم، قراء اكرام کی تلاوت، ناطخان حضرات کی ناطخانی اور مقررین کا یہ خطاب اور سامعین کا یہ وقت دینا اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما. یا رب کریم اس سننے اور سنانے کو یا رب کریم عمل کا ذریعہ فرما. یا رب کریم جتنے احباب نے محنت کی، پیسے خرچ کیے، وقت دیے، انتظام کیے، یا رب کریم کسی طریقے سے بھی اس پروگرام کے اندر وہ معاون بنے، یا رب کریم ہر ایک معاون کی عمر میں برکت عطا فرما، سب کے رزق میں برکتیں عطا فرما. جن نوجوانوں نے حصہ لیا یا رب کریم ان کی جوانی میں برکت عطا فرما. یا رب کریم جن حضرات نے اس میں کسی طرح بھی کوشش کی ہے یا رب کریم اس کو اپنی رضا کی خاطر اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما. یا رب کریم جتنے احباب نے شرکت کی یا رب کریم ان کی شرکت کو اپنے بارگاہ الہی میں قبول فرما. یا رب کریم ہمیں اسی طرح نیک محفلوں کا معاون بننے کی، نیک محفلوں میں شمولیت کرنے کی توفیق نصیب فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم.